बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। आसिफ जरदारी के हवाले से ख़बर सामने आई है, उनके ज़ख्मी होने की, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे सर्वेज़ और प्रोग्राम्स पर पाबंदी का जो इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन था उस पर लाहौर हाई कोर्ट में अहम समाअत हुई, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ में आपको बताऊँगा NA 119 से मरीम नवाज़ के कागजात नामजदगी जो चैलेंज किए गए थे उसमें जो अहम पेशरफ्त सामने आई है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं, अच्छा, इलेक्शन कमीशन ने एक ख़त लिखा है तमाम रिटर्निंग अफसरान को, वो बड़ा दिलचस्प ख़त है, वो भी मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा। पाकिस्तान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़िज़ जज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने इस्लामाबाद में जो मुज़ाहिरीन हैं उनके हवाले से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने समाअत की, उनको हरासा करने के हवाले से। दरख्वास्त गुजार समीदीन बलोच की जानिब से वकील अताउल्लाह कुंडी, डिप्टी कमिश्नर DC इस्लामाबाद इरफान नवाज़ मेमन और SSP ऑपरेशन अदालत के सामने पेश हुए। DC इस्लामाबाद ने मौक़िफ़ अपनाया कि राउंड द क्लॉक साउंड सिस्टम तो इस्तेमाल नहीं कर सकते, दूसरे शहरियों के भी हकूक़ हैं। नुमाइंदा IG इस्लामाबाद ऑफिस ने अदालत को बताया कि कोई नामालूम अफराद ले गए, उनका आपस में कोई झगड़ा होगा, जिस पर मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क दिए कि नामालूम अफराद की वजह से ये भाई बहनों को यहाँ ढूंढ रहे हैं। तो अदालत IG कह रहा था, IG ऑफिस से ये कहा जा रहा था कि कोई नामालूम अफराद कोई ले गए हैं, इस वजह से ये यहाँ धरना दे के बैठे हैं। तो अदालत ने कहा कोई नामालूमों के लिए कौन धरने देता है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि वफाकी हुकूमत को भी समझ नहीं आती है मामलात कहाँ ले जा रहे हैं। नुमाइंदा IG इस्लामाबाद ने कहा कि ये कोई चीज़ लेकर आएँ तो हमें दिखाएँ। वकील अताउल्लाह कुंडी ने कहा कि ये कहना शुरू कर देते हैं कि इस चीज़ की इजाज़त नहीं, NOC लेकर आएँ, हम फोकल पर्सन रखने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये तंग कर रहे होते हैं। वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा कि सिक्योरिटी के लिए वॉक थ्रू गेट भी ये लगा सकते हैं, ये देग में हाथ डालकर चावल भी चेक करते हैं, कानून भी कुछ है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क दिया कि कानून होता तो ये बलूचिस्तान से यहाँ आते, औरतें बच्चे इनको कुछ हुआ तो इंतज़ामिया पुलिस की जिम्मेदारी होगी। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि मुज़ाहिरीन को तहफ़्फ़ुज़ देना पुलिस और इंतज़ामिया की बेसिक ज़िम्मेदारी है। समीउद्दीन बलोच ने अदालत को बताया कि 15 साल से मेरे वालिद लापता हैं, SHO का रवैया बड़ा अजीब है, हम इस्लामाबाद आए और हमारे साथ ये रवैया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस्लामाबाद पुलिस इंतज़ामिया को हदायत की कि बलोच मुज़ाहिरीन को हरासा ना करें। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क दिया कि जिनके भाई बेटे गुमशुदा हैं ये वही जानते हैं उन पर क्या गुजर रही है। शाहराह दस्तूर D चौक यहाँ तो ज़िंदगी गुजर गई, लोग एहतजाज करते हैं। अदालत ने मुज़ाहिरीन को भी हदायत की कि आप भी कोई ऐसी सूरत हाल पैदा ना करें कि जिससे आपके मकसद पर हर्फ आए। जस्टिस मोहसिन ने इस्तफसार किया कि क्या ये लोग कैंप पे होते हैं, वाशरूम्स क्या कोई सहूलत है, जिस पर DC ने बताया कि वहाँ कैंप लगे हैं, वाशरूम्स नहीं हैं। अदालत ने कहा ख़वातीन हैं, बच्चियाँ हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव MCAO को हदायत देते हैं वो सहूलत फराम करे, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि SHO किसी खातून के साथ ऐसा रवैया अख्तियार करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बलोच मुज़ाहिरीन को फोकल पर्सन मुकर्रर करने की हदायत करते हुए कहा कि आज 3 बजे बलोच मुज़ाहिरीन के फोकल पर्सन पुलिस इंतज़ामिया से मिलेंगे, पुलिस और इंतज़ामिया भी मुलाकात करके TOR तय करे। अदालत ने CDA को हदायत जारी करते हुए केस की समाअत को मुलतवी कर दिया। दूसरी जानिब जो अहम पेशरफ सामने आई है वो है जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से रिटर्निंग अफसरान को ख़त लिखा गया। रिटर्निंग अफसरान अदालतों में पेश नहीं होते, जो अपीलेट ट्राइब्यूनल हैं वहाँ बुलाया जाता है वो पेश नहीं होते। अब एक DC है या AC है, उनकी अकड़ इतनी है कि वो पेश होना गवारा नहीं करते, उनको जो लिखे लिखाए फ़ैसले दिए गए थे वो तो उन्होंने जारी कर दी, अब वो रिटर्निंग अफसरान पेश नहीं होते। इलेक्शन कमीशन के वकील सिर्फ क्वेश्चन ऑफ लॉ पे तो अदालत को असिस्ट कर सकते हैं, जब क्वेश्चन ऑफ फैक्ट की बात आती है तो अदालत उनको नहीं सुनती क्योंकि उनका बोलना बनता नहीं है। इस पर अब जो चारों सूबाई जो इलेक्शन कमीशन है, सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब, सिंध, KP के बलूचिस्तान, उनको ख़त लिखा गया है मरकज़ी जो इलेक्शन कमीशन है उसकी जानिब से। अपीयरेंस बिफोर द इलेक्शन ट्राइब्यूनल। अच्छा, ये अपीलेट ट्राइब्यूनल है, ये इलेक्शन ट्राइब्यूनल नहीं है। इलेक्शन ट्राइब्यूनल का कंसेप्ट ही और है, वो इंतखाबात के बाद का मामला होता है। ये वो ट्राइब्यूनल हैं जो अपीलों के लिए बने हैं, अपीलेट ट्राइब्यूनल जिनको कहते हैं। तो ये इलेक्शन कमीशन का ये हाल है, इलेक्शन ट्राइब्यूनल का वर्ड यूज़ किया जा रहा है कि हाई कोर्ट के जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल हैं वहाँ जो रिटर्निंग अफसरान हैं वो रेलेवेंट रिकॉर्ड एंड ऑल द अपील्स फाइल्ड अंडर सेक्शन 63 ऑफ द इलेक्शन एक्ट 2017 के जी उसमें इट इज़ ऑब्जर्व्ड विद ग्रेट कंसर्न बाय द कमीशन दैट कंसर्न रिटर्निंग ऑफिसर्स आर नॉट अपेयरिंग बिफोर द इलेक्शन ट्राइब्यूनल अगेंस्ट द अपील्स ऑफ देयर स्क्रूटनी ऑर्डर्स रिगार्डिंग द एक्सेप्टेंस एंड रिजेक्शन ऑफ नॉमिनेशन पेपर्स। के इलेक्शन कमीशन को बड़ी परेशानी लाक है कि जो रिटर्निंग अफसरान हैं वो पेश क्यों नहीं हो रहे। वो हाई कोर्ट्स के जो जजेस पर मुश्तमिल जो ट्राइब्यूनल के हैं अपीलों के,
ان میں پیش نہیں ہو رہے، ریکارڈ لے کے نہیں جا رہے، جس کی وجہ سے 90% جو مسترد ہوئے تھے فیصلے وہ سارے کے سارے منظور ہو گئے ہیں۔ بہت زیادہ پریشانی لاحق ہے الیکشن کمیشن کو۔ الیکشن کمیشن نے باقاعدہ طور پر ایک خط لکھا ہے اور تمام صوبائی الیکشن کمیشنرز کو کہا ہے کہ تمام ریٹرننگ افسران کو کہا جائے کہ وہ اپنے کیس تیار کر کے لے جائیں، وہ اپنے ریکارڈ لے کر جائیں اور ریکارڈ لے کے پیش ہوں۔ آج جسٹس ارباب محمد طاہر کی عدالت میں جو ریٹرننگ افسران پیش ہوئے، جج صاحب نے پوچھا ہے کہ یہ جو آپ نے سپریم کورٹ ہائی کورٹ کے فیصلوں کا حوالہ دیا ہے، جن کے بارے میں صحافی کہتے ہیں کہ تارڑ برادران نے یہ فیصلے لکھ کے دیے ہوئے ہیں، تو انہوں نے کہا یہ جو آپ نے سپریم کورٹ ہائی کورٹ کے فیصلوں کے حوالے اپنے فیصلوں میں دیے ہیں کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے لیے، یہ آپ نے پڑھے بھی ہیں، آپ نے خود پڑھے ہیں ان کو؟ انہوں نے کہا ہاں جی ہم نے متعلقہ پیراگراف پڑھے ہیں۔ انہوں نے کہا صرف آپ نے جو کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے فیصلے تھے انہی کو پڑھا ہے یا اور بھی کوئی فیصلے آپ نے پڑھے ہیں جس میں ریٹرننگ افسران کی ذمہ داریاں لکھی گئی ہیں؟ تو وہ انہوں نے کہاں پڑھنے تھے، نہ یہ انہوں نے پڑھے، لکھا لکھایا ان کے پاس آ گیا، لکھا لکھایا انہوں نے آگے بھیج دیا۔ اب الیکشن کمیشن انہیں کہتا ہے کہ آپ جا کے ڈیفینڈ کریں۔ وہ کیسے ڈیفینڈ کریں جب انہوں نے لکھا نہیں ہے؟ تو وہ ڈیفینڈ کیسے کریں گے؟ اس وجہ سے ان کو پریشانی لاحق ہے، اور اب الیکشن کمیشن یہ چاہتا ہے کہ آپ ہر صورت جائیں اور جا کے پیش ہوں۔ دوسری جانب مریم نواز کے این اے 119 سے کاغذات نامزدگی پر سماعت ہوئی ہے۔ جج جسٹس رسال حسن سید نے سماعت کی۔ ندیم الطاف خان نے مریم نواز کے کاغذات کی منظوری کے خلاف اپیل دائر کی۔ اپیل میں موقف اختیار کیا گیا کہ مریم نواز نے کاغذات نامزدگی میں حقائق چھپائے۔ این اے 119 کے ریٹرننگ افسر نے قانون کے منافی ان کے کاغذات مسترد کیے۔ عدالت نے ریٹرننگ افسر سے کل کے لیے سیچرڈے کو ہفتے والے دن جواب طلب کر لیا ہے۔ مریم نواز کے این اے 119 سے جو کاغذات نامزدگی منظوری ہے اس کے حوالے سے یہ اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی گئی تھی اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ میڈیا پر انتخابی حلقوں میں جو سروے اور پروگرامز پر پابندی کے خلاف درخواست جو نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن کا جاری کیا گیا ہے وہ غلط ہے، وہ غیر آئینی ہے، اور وہ انفارمیشن کا جو حق ہے آئین پاکستان نے دیا ہے اس کی خلاف ورزی ہے، اور اس وجہ سے اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ عدالت میں سماعت ہوئی۔ علی باقر نجفی صاحب نے سماعت کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ بادی نظر میں الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن صرف الیکشن ڈے کے لیے ہے، ایسی پابندی لگانے کی وجہ سمجھ نہیں آتی۔ الیکشن کے دوران حلقوں کے مسائل پر بات اور سروے ہوتے ہیں۔ درخواست گزار کے وکیل نے دلائل دیے جس میں انہوں نے موقف اختیار کیا کہ الیکشن کمیشن نے الیکشن ایکٹ کی دفعہ 233 کے تحت میڈیا کے لیے کوڈ آف کنڈکٹ جاری کیا، ضابطۂ اخلاق کی آڑ میں انتخابی حلقوں میں رپورٹنگ پر پابندی عائد کر دی۔ وکیل درخواست گزار نے موقف اپنایا کہ انتخابی کوڈ آف کنڈکٹ کی کلاز 12 کی بنیاد پر پیمرا نے پابندی کا غیر قانونی نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ الیکشن کمیشن کے کوڈ آف کنڈکٹ کی کلاز 12 آئین پاکستان کے متصادم ہے۔ الیکشن کمیشن کا اقدام بنیادی انسانی حقوق اور معلومات تک رسائی کے اقدام کے خلاف ہے۔ وکیل نے عدالت سے استدعا کی کہ عدالت الیکشن کمیشن کی جانب سے لگائی گئی پابندی کا جو اقدام ہے اس کو کالعدم قرار دے۔ پہلے تو لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی صاحب نے اسی وقت الیکشن کمیشن کے نمائندے کو طلب کیا۔ عدالت نے دوران سماعت الیکشن کمیشن کے ذمہ دار افسر کو طلب کر لیا۔ بعد میں عدالت کو بتایا گیا کہ آج الیکشن ٹرائبونل میں وہ مختلف جگہوں پر پیش ہوئے ہیں، تو الیکشن کمیشن کے جو سینئر افسران ہیں وہ اویلیبل نہیں ہیں، تو عدالت نے سماعت ملتوی کی اور عدالت کی جانب سے 9 جنوری کے لیے سماعت ملتوی کی گئی ہے، اور 9 جنوری کو عدالت نے الیکشن کمیشن کو جواب جمع کروانے کا حکم دیا ہے۔ میرے خیال میں الیکشن کمیشن کا یہ نوٹیفیکیشن اڑ جائے گا اور کسی صورت یہ نوٹیفیکیشن قابل قبول نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن یہ چاہتا ہے، خوف اس بات کا ہے کہ جو بھی ٹی وی سروے، حتیٰ کہ ان کے سما ٹی وی نے منیب فاروق جیسے اینکرز، ساری دنیا جانتی ہے کہ وہ کس لیول کے لوگ ہیں اور جنہوں نے خاص طرح کے انٹرویو بھی کیے تھے، تو وہ جب جاتے ہیں عوام کے پاس تو عوام ان کے سامنے صرف پی ٹی آئی کا نام لیتی ہے۔ پھر میڈیا میں، ڈیجیٹل میڈیا میں کئی چینلز ہیں جو صرف سروے کرتے ہیں اور وہ رپورٹس دیتے ہیں اور وہ بتاتے ہیں کہ فلاں حلقے میں یہ صورتحال ہے، وہ ایکچول عوام کے پاس جا کے عوام کی اب اس سے ایک رائے بنتی ہے۔ رائے بنانا یہی تو کمپین ہوتی ہے، میڈیا جو لوگ کمپین کرتے ہیں انتخابی مہم، اس کا یہی مقصد ہوتا ہے رائے بنانا۔ تو اب اگر ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے پوچھا جاتا ہے کسی جگہ سے کہ آپ کس کو ووٹ کر رہے ہیں اور وہ سارے پی ٹی آئی کا نام لیتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہر حلقے سے نام پی ٹی آئی کا آ رہا ہے، انتخابات کے بعد آپ نے شیئر کے ووٹ نکالنے، وہ کیسے نکالیں گے جب لوگوں کو آپ پہلے ہی بتا دیں گے کہ جی حلقے میں تو نام پی ٹی آئی کا تھا تو یہ ووٹ شیئر کے کہاں سے آ گئے۔ ان چیزوں کو روکنے کے لیے یہ سارا کام کیا گیا ہے، اور اس کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ یہ اپنے مفادات اور مقاصد حاصل کرنا چاہتے تھے۔ لاہور ہائی کورٹ سے امید ہے کہ یہ نوٹیفیکیشن اڑ جائے گا۔
دوسری جانب 3 دن کے دورے پر آصف زرداری ملتان آئے ہیں اور انتخابی دورہ ہے ان کا، تو انہوں نے ایک تقریب تھی، پارٹی کی تقریب تھی، پاکستان پیپلز پارٹی کی، تو وہاں پر بھگدڑ مچی اور اس بھگدڑ کی وجہ سے خبر یہ ہے ذرائع کی کہ آصف زرداری زخمی ہو گئے ہیں اور ان کو وہاں سے پھر ہاسپٹل منتقل کیا گیا ہے۔ اب وہ کیسے زخمی ہوئے ہیں اور وہ جو تمام تفصیلات ہیں وہ تو سامنے آ جائیں گی، لیکن تقریب میں بھگدڑ مچنے سے آصف زرداری کے زخمی ہونے کی خبریں سامنے آ رہی ہیں، اور یہ ایک تشویشناک بات ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے اور جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ترجمان ہیں ان کی جانب سے کیا تفصیلات پیش کی جاتی ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔